اگر آپ لا الہ الا اللہ کہیں گے آپ کو بھی ثواب ملے گا, اللہ کے خزانوں میں کوئی کمی نہیں ہے. کہہ دے لا الہ, مجاہدوں کی طرح ایک ہاتھ بلند کر کے کہے لا الہ. آئیے مل کر پڑھیں گے, انشاءاللہ بڑا مزہ آئے گا. اس محفل کو آپ حضرات نے چار چاند لگانے ہیں. ہاں یا اللہ یا ذکر صبح و شام شرا کروں تو دلی کو نہیں. جزاکم اللہ. لا الہ بھائی دیکھو زبردستی نہیں ہے, مسکرا کر بولنا ہے, غصے سے نہیں. دیکھو میں بھی کوئٹہ سے سفر کر کے آ رہا ہوں, اگر میرا چہرہ ایسا لگ رہا ہے کہ غصے میں ہوں تو غصے میں نہیں ہوں, میں تھکا ہوا ہوں. جو نبی کا عاشق ہے ان کے لیے یہ کلام پڑھنے لگا ہوں. شاعر لکھتا ہے حسن کا کمال دیکھے نبی کا دیوانہ بولے سبحان اللہ اللہ نبی کا دیوانہ ادھر ادھر کر بولے سبحان اللہ سر کا کمال دل دے I'm not alone.
ابھی علماء کرام بڑے غصے سے دیکھ رہے ہیں، میں ان کی چہروں کی مسکراہٹ دیکھنا چاہتا ہوں۔ آپ باواز بلند سبحان اللہ کہیں گے، یہاں سے مسکرائیں گے تو میں سمجھ جاؤں گا کہ اکابرین آپ سے خوش ہو گئے۔ کہہ دے سبحان اللہ، ماشاء اللہ، تھوڑی سی مسکراہٹ آ گئی ہے۔ کوشش کریں کہ پوری مسکراہٹ آ جائے، پھر مسکراہٹ کے ساتھ دعائیں بھی نکلیں گی اکابرین کی۔ چاور کہہ دے سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ حضرات کو جزائے خیر دے۔ اب میں سپر ہائی وے پہ جانے لگا ہوں، سپر ہائی وے روڈ کا سپیڈ کتنا ہوتا ہے؟ سپر ہائی وے روڈ کا سپیڈ کتنا ہوتا ہے؟ ابھی کھڈوں سے نکل رہے ہیں سپر ہائی وے روڈ پہ، میں جیسے جذبے سے پڑھوں گا آپ کا جذبہ بھی ویسے ہونا چاہیے، ہوگا انشاءاللہ۔ جب حسن تھا ان کا جل بنو مانو انوار کا رنگ کیا ہوگا، جب حسن تھا ان کا جل بنو مانو انوار کا رنگ کیا ہوگا، ہر کوئی فدا ہے بن دیکھ، ہر کوئی فدا ہے بن دیکھ، دیدار کیا ہوگا، جب میرے نبی ہو گیا کتنے تو شاعر کیا لکھتا ہے، وجد میں فلک بھی آ گیا، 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 کو جزائے خیر دے۔ استاد جی یہاں پہ آئیں گے، آپ حضرات دیکھیں علماء کابرین آئیں یا جائیں، آپ جو سپرنگ ہے نا وہ ایک جگہ بریک لگاؤ اس کو، یہ نہ ہو کبھی ادھر گردن جاتی ہے۔ میں آپ حضرات کے سامنے کھڑا ہوں، میں آپ حضرات کو سنا رہا ہوں، آپ توجہ سے دیکھیں گے بڑا مزہ آئے گا۔ ہاں وجد میں فلک بھی آ گیا، وجد میں فلک بھی آ گیا، ٹکڑوں میں ہلال دیکھیے، ٹکڑوں میں ہلال دیکھیے، عاشق بولا سبحان اللہ، نبی کا دیوانہ بولے سبحان اللہ، صدیق کا دیوانہ بولے سبحان اللہ، عمر کا دیوانہ بولے سبحان اللہ، عثمان ہے عثمان ہے حضرت عثمان غریب رضی اللہ عنہ ہو عاشق ہو، ایک ہاتھ اٹھا کر بولے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، حیدر کرارے کا دیوانہ بولے سبحان اللہ، عمر کا دیوانہ بولے سبحان اللہ، صحابہ کا دیوانہ مشورا کر بولے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ لکھتا ہے لکھتا ہے لکھتا ہے عشق کیا ہے، عشق کیا ہے، آپ بھی کہتے ہیں میں بھی کہتا ہوں کہ ہم سونے نبی کے عاشق ہیں، بتانے لگا ہوں شاعر کیا لکھتا ہے، عشق کیا ہے جانتے بھی ہو، عشق کیا ہے جانتے بھی ہو، حسرت بلال دیکھیے، حسرت بلال دیکھیے،
بتانے لگا ہوں میرے نبی کے سونے یار. شاعر لکھتا ہے چاہے تو اشاروں سے اپنے پایا یہ پلٹ دے دنیا کے, چاہے تو اشاروں سے اپنے پایا یہ پلٹ دے دنیا کے. یہ شان ہے ان کے غلاموں کی, یہ شان ہے ان کے غلاموں کی. سردار کا گفتار کا عالم کیا ہوگا. بکر عمر عثمان علی, بکر عمر عثمان علی اور سارے صحابہ دوزان, بکر عمر عثمان علی اور سارے صحابہ دوزان. جب بیٹھتے ہوں گے مجلس میں, جب بیٹھتے ہوں گے مجلس میں, سرکار کا عالم مجمع میں بیٹھے بزرگ بیٹھے ہوئے, نوجوان بیٹھے ہوئے, بچے بیٹھے ہوئے, مجھے سب کا ایک ایک ہاتھ یوں بلند نظر آنی چاہیے. کہہ دے سبحان اللہ, پھر سے کہو سبحان اللہ, پھر سے کہو سبحان اللہ. خوشخبری بتاؤں, مجھے یقین ہے آپ سب جنتی ہیں, اور جس بھائی نے جتنے اخلاص سے کہا اس نے اپنے جنت میں درخت لگوا دی ہے. جتنے اخلاص سے کہو گے انشاءاللہ مجھے یقین ہے وہ درخت اتنی ہی لمبی ہوگی. کہتے ہیں سبحان اللہ. حسن کا کمال دیکھیے, آمنا کلال دیکھیے, آمنا کلال دیکھیے. اور میں جو شعر پڑھنے لگا ہوں, مجھے یقین ہے اور میری دعا ہے کہ جو مدینہ منورہ دیکھنا چاہتے ہیں, جانا چاہتے ہیں سونے نبی کا سونا شہر, اس شعر کو سننے کے بعد سبحان اللہ جتنے اخلاص سے کہو گے میری دعا ہے اللہ تعالیٰ آپ کو حجر و عمرہ کی سعادت نصیب فرمائے. آمین آمین. حال دل پہ حال دیکھیے, جس کا گلا خراب ہو گیا وہ ہاتھ بلند کرے. گلا خراب تو نہیں ہوا, دو تین بندوں نے ہاتھ بلند کر دیے, کوئی بات نہیں انشاءاللہ تو چاہتا وہ سمجھ کے راضی. اللہ بندہ گا نو سے مرا بندے قرآن کڑے اردو مرا بندے بیلا پختو وقت سبحان اللہ اور ادل غوڑا مجھے پختو کے سنگ دا میں کے فل چیدہ قرآن, میں کے فل چیدہ قرآن مسلمان رازا پختو کے ہوئے سبحان اللہ. اور آج بیان کی راوی کی رحمت,
ಸಫರ್ ನಾರ ಅವರ ಸಿದ್ದಲ್ ಅವ್ರ ಸ್ಥಳ ಅವು
ملګرو ته مې ویله مزه به دوه کلابونه وایم زه ډېر ستړی یم او دا ما ماشوم چې کوم د اندر جلالي هغه خو بیمار ده خو ماشاءالله چې تاسو جذبې ته یې وکتل اخیره پورې په پنچر آواز باندې تاسو سره اخیره پورې ماته ساتھ راکړل یو ځل دوپاره ووایه ماشاءالله جزاکم الله خیرا ما مخته نورې سفرې دي ما خپله حاضري ولګوله او تاسو چې موږ څنګه حوصله افزایي وکړه یقینا زړه مې غواړي چې یو یو ملګري بزرګ نوجوان شکریا ادا کړو خو مجموعه ډېره غټه ده دا مونه ټیم دومره نشته نو دې یو حل شته پاکستانیان خو هر شي حل یو راوباسي کنه په خندا سره یو ځل سبحان الله وایي چې موږ په خندا سره رخصت کړو اور یو ملګری ډېر غصې سره راته ګوري څنګه داسې ترخانی ولې په خندا سره وایي سبحان الله خوشالی